یہ تالیوں کی گڑگڑاہٹ اس بات کا ثبوت ہے راوا صاحب کی مقبول انکارن سن انکارن ایک ہے کہ کیا ہوں تمہاری جات نے ایک ایوی بات کروں چکے جی تم نے گمے ارے آجے پر ایسا بھاگ چکے ہوئی آئے ہو ایسا بہت سارے ایگزامپل میں نے پڑھے اور سنے ہیں لیکن اب میں خود ایگزامپل بننا چاہتی ہوں. مسلم سماج کے اندر ایسے پروگرام کرنے کافی ضرور ہے کیونکہ یہاں پر ایجوکیشن کی کمی ہے اور ایجوکیشن کے اندر اس فیلڈ میں لانے کے لیے ایسے پروگرام کرنے بار بار ضروری ہے.